Adam. امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہو سر سن تک ہی کشمیر اپنا دیش تو میں میزبان ذیشان علی اج اصا ایک نئی ویڈیو حاضر ہوئے اج اصا موجود ہوں مورا شنشاہ ڈڈیال تو اج اتنے ارس بھی ہے تو نال داندان کھارا بھی ہے اصل پہلے جس دربار نے سی دربار ہی دساں تو نال ہی سی داندان کھارا دساں تو ساری ویڈیو نے جڑے تو جی سارے چینل پر نویں چھپے گزارش ہے سارے چینل سبسکرائب کر سکے ویڈیو لائک کر سکے تو ساری ویڈیو نہ جڑے رہے تو لاسٹ پر ملاقات ہو سی دربار دسی رہے ہیں تو اتنے اج داندان نال کھارا بھی ہے تو اصل نال داندان کھارا بھی دسنے شارٹ جی ویڈیو تو سارے نال جڑے رہے اتوں جلے اصل سے داندان کھارا دسنے
ਓਏ ਨਿੱਕਾ ਬਾਹਰ ਦੋ ਚਾਚੂ ਪੱਜੇ ਵੇ ਇਹ ਸਿੱਧੇ ਕਰੀ ਕਰਨ ਤਾਂ ਜਿੱਤੀ ਸੁਣੇ ਕਰੀ ਕਰਨ ਦਾ دو منٹ رہے نکلی پہ نہ ہو رہا ہے